Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. پاکستانیوں کی پسندیدہ اور شوبز انڈسٹری کی خوبصورت ترین جوڑی اقرا عزیز اور یاسر حسین رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے ہیں. ڈرامہ سیریل رانجھا رانجھا کر دی اور سنو چندہ کے ذریعے شوبز میں اپنی پہچان بنانے والی اداکارہ اقرا عزیز اور فلموں میں مزاحیہ کردار ادا کرنے والے اداکار یاسر حسین کی رومانوی کہانی کا آغاز لکس اسٹائل ایوارڈ کی تقریب کے دوران ہوا جب یاسر نے اقرا کو سب کے سامنے شادی کی پیشکش کی. لیکن یاسر حسین کی شادی کی پیشکش کے انداز کو لوگوں نے تنقید کا نشانہ بنایا لیکن دونوں نے کسی کی کوئی پرواہ نہیں کی اور اپنی تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کرتے رہے. رواں ماہ اقرا اور یاسر نے اپنے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر اپنی شادی کا کارڈ شیئر کر کے اعلان کیا کہ دونوں دسمبر کی 28 تاریخ کو شادی کے بندھن میں بن جائیں گے. دونوں کی شادی کا انتظار ان کے مداح بے چینی سے کر رہے تھے. شادی سے قبل دونوں فنکاروں کی مہندی اور مائیوں کی تقریب کی تصاویر اور ویڈیوز بھی خوب وائرل ہوئیں. بالآخر پاکستان شوبز کی یہ خوبصورت جوڑی آج شادی کے بندھن میں بن گئی. اقرا عزیز نے نکاح کی تقریب کے لیے ڈیزائنر نومی انصاری کا سرخ لہنگا زیب تن کیا جبکہ انہیں معروف میک اپ آرٹسٹ وقار نے تیار کیا. دولہے یاسر حسین نے نکاح کی تقریب کے لیے سنہری رنگ کے روایتی شیروانی کا انتخاب کیا اور اس موقع پر یاسر بھی بے حد خوش نظر آئے اور دونوں کی نکاح کے دوران کی ویڈیوز بھی وائرل ہو رہی ہیں. Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.